کرنا چاہے آؤ، میرا سینہ حاضر ہے۔ مر کے بھی نہ وعدہ اپنا توڑیں گے، ایک تجھے۔ آج آسان فراموشی کی بدترین مثال قائم کر دی، آج آپ نے یہ کر دیا میرے ساتھ۔ مجھے کہہ رہے ہیں میں پاکستانی پرچم میں دفن ہو جاؤں۔ ہاں ہوں گا دفن، کیوں نہیں ہوں گا، پاکستانی پرچم میں دفن ہوں گا، لیکن آپ پھر یہاں فون نہ کریں، فون نہ کریں، آپ آئیں اور گولی مار دیں، سیدھا سیدھا مارے۔ مطلب صاحب اس آپ کو چلو بھائی، دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں، کہتا ہوں کہ فون نہ کرو، یہاں آ کر گولی مارو، سیدھا مارو، فون پہ بات نہیں کرو، جو بھی ہیں، جو سلیپر سیلز کام کر رہے ہیں، جو بھی کام کر رہے ہیں، میرے یہاں پہ آ کے گولی مارے، میں تیار بیٹھا ہوں۔ وہ بڑا یار بہت بڑا جگاڑ تھا بھارت، میں بھی تمہیں بھی بتاؤں گا تھوڑی دیر میں، ابھی آ جائے گا۔ چلو چلو چلو، قائم رہنا چاہیے اس بات میں، مجھے اگر کوئی غدار کہے گا تو میں تو ٹوٹ جاؤں گا نا۔ بہت کچھ ہو گیا ان دو دنوں میں، بہت کچھ ہو گیا، دنیا بدل گئی، ان دو دنوں میں دنیا بدل گئی، ختم ہو گیا سب کچھ، میں ٹوٹ گیا۔ مجھے بہت دکھ پہنچا جب کسی نے مجھے کہا میں غدار بن گیا ہوں، آپ کو پتہ ہے۔ کیسا دیا آپ کو ہے؟ نہیں دیا اچھا۔